الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا. اے لوگو اے انسانوں, یہاں پہ نہیں فرمایا اے ایمان والوں, کیونکہ سب انسان شامل ہیں. اے لوگو ہم نے تمہیں ایک باپ سے اور ایک ماں سے پیدا کیا. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا, اور ہم نے تمہیں قوموں میں اور قبیلوں میں قرار دیا ہے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو. لیکن قومیں اور قبیلے برتری کا معیار نہیں. جو بھی اپنے کسی قوم سے تعلق کو, کسی خاندان سے تعلق کو دوسروں کے مقابلے میں اپنی برتری کا سبب سمجھتا ہے, وہ خلاف قرآن, خلاف تعلیمات رسول, خلاف تعلیمات آل محمد عقیدہ اور نظریہ رکھتا ہے, اگرچہ منسوب انہی سے کرتا ہو, کسی نے گمراہ کیا اس کو. یہ فارمولا تو میں تقریباً ہر سال ہی دہراتا رہتا ہوں کہ اگر کوئی روایت ہی آپ کے سامنے بیان کی جائے